अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मोहम्मद इसान चीना 89 HD न्यूज़ की नशरियात में आपका अपना प्रोग्राम मिसले आईना लिए हुए आपकी खिदमत में हाजिर। और आज के प्रोग्राम में हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत हैं मोहतरम आसम जवेद, DG फूड अथॉरिटी पंजाब, इनसे हम गपशप करेंगे। और आपको पता है कि सर्दियों का मौसम है और सर्दियों में कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं जो हम वक्त इस्तेमाल में रहती हैं, जैसे मछली है, उसके अलावा खोए का इस्तेमाल होता है, मिठाइयाँ तरह तरह की जो हैं जिनमें दूध इस्तेमाल होता है वो सर्दियों में ज़्यादा उनकी फ़रोख्त होती है। इसके अलावा भी ये पकौड़े वगैरह और बहुत सारी चीज़ें हैं जिनका तल्लुक़ जो है वो सर्दी के साथ है। तो हमने जो आज इनको ज़हमत दी, चूँकि कोई 2-4-6 माह पहले भी ये हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए थे, तो आज इनको बुलाने का एक तो मकसद ये था कि हम इनसे जानें कि इन्होंने जो 2025 जो कि अब ख़त्म होने के करीब है, 2-4 दिन रह गए, पूरे साल में इन्होंने क्या किया, कौन से अहम ऑपरेशन किए। उसके साथ साथ आने वाला जो साल है 2026, बहैसियत DG फूड अथॉरिटी पंजाब इनकी क्या तरजीहात हैं, और ये सर्दियों में जो बिकने वाली खसूसी जो चीज़ों जिनका मैंने ज़िक्र किया, उनमें मिलावट के कितने इम्कानात हैं और मिलावट कितनी ख़तरनाक है हमारी ज़िंदगियों के लिए। और इस हवाला से इनके जो पेशा वराना फ़राइज़ हैं उनकी अदायगी में इन्हें हुकूमत वक्त की कितनी मुआवनत और सरपरस्ती हासिल है, इस ज़िम्न में आसम जवेद साहब से हम गपशप करेंगे। नाजरीन, मेरा ख्याल है कि हम वक्त ज़ाया ना करें और आसम भाई से गुफ्तगू करें। आसम भाई, बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे मेहमान बने। आप पहले भी हमारी नशरियात में हमारे लिए आपने वक्त निकाला था। तो मुझे ये कहिएगा, चूँकि दिसंबर जो है ये अब इसके चंद दिन ही रह गए और ये साल ख़त्म होने को है, चंद दिन बाद 2026 शुरू होगा। तो ये जो साल गुज़रा ये बहैसियत DG फूड अथॉरिटी के, ये कैसा रहा, कौन से बड़े ऑपरेशन आपने किए, और वो खुसूसन वो इक़दामात जिनकी वजह से आप मुतमिन हैं कि इस साल में हमने अपना काम दयानतदारी के मुताबिक किया और आपके ऑपरेशन के नतीजे में कुछ बेहतरी हुई। इस हवाले से अदाद व शुमार क्या तनाज़ुर में हमारे नाज़रीन को कुछ बताइए। जी, पहले तो आपका और आपकी सारी टीम का बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। मैं ये समझता हूँ कि 2025 का साल जो है तारीख़ी एतबार से पंजाब फूड अथॉरिटी की तारीख़ का सबसे कामयाब साल रहा अल्हम्दुलिल्लाह। माजी के मुकाबले में अल्हम्दुलिल्लाह इस साल में जितनी कामयाबियाँ हमें हासिल हुई हैं वो एक सुनहरी बाब के तौर पर लिखी जाएंगी। और ये मैं बताना ज़रूरी समझता हूँ कि CM पंजाब साहिबा के विजन के मुताबिक और उनकी एक पंजाब फूड अथॉरिटी के साथ एक उनकी सपोर्ट की वजह से ये सारी चीज़ें जो है वो मुमकिन हुई। जी। जहाँ तक इस साल की में कारकर्दगी का ताल्लुक है तो पंजाब फूड अथॉरिटी ने पूरे साल में 13 लाख कोई 40,000 के करीब इंस्पेक्शंस जो है वो की। 13 लाख से ज़ायद 13 लाख से इंस्पेक्शंस थी। इंस्पेक्शंस 2022 में ये इंस्पेक्शंस 4,80,000 थी। ठीक है। 2023 में 5,96,000 थी। अब ठीक। देखें 2022 के मुकाबले में हम 3 गुना ज़्यादा इंस्पेक्शन इंस्पेक्शंस ज़्यादा कर बढ़ी। चुके हैं। ठीक। 2022 में हमारा फाइन जो हमने इम्पोज किया था वायलेशंस के ऊपर वो 660 मिलियन था। इस साल हम 1650 मिलियन के करीब फाइन जो है वो कर चुके हैं। उसमें भी इजाफा हुआ कि तकरीबन 1 बिलियन का इजाफा। FIRs तकरीबन 2600 के करीब इस साल में हमारी FIRs हैं मिलावट माफिया 2600 के करीब। जी, 2600 को टच कर रही हैं और तारीख में कभी भी इतनी FIRs नहीं हुई, इससे पहले नहीं हुई। जो ज़्यादा कामयाबी हमें हासिल हुई, दूध के जितने भी जाली दूध के जितने भी नेटवर्क्स थे, रऊफ़ भट्टी, मकसूद भट्टी, डॉक्टर खालिद, उसके अलावा गुलफाम, वसीम, ये लाहौर में वाघारा के, अच्छा, पंजाब के पंजाब भर के मुख्तलिफ इलाकों से तल्लुक़ रखने तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सारे लोग अरेस्ट हुए। ठीक है। इनके ऊपर पर्चे हुए। 660 जो जाली दूध बनाने वाले नेटवर्क्स थे उनकी बिल्डिंग्स को हमने बंद किया। और मैं बड़े दावे से ये बात अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से ये अर्ज़ कर सकता हूँ कि इस वक्त जाली दूध पंजाब में ना होने के बराबर है। अगर कोई काम कर रहा है तो वो इंतहाई किसी हाइड आउट में जाके या किसी रिहायशी इलाके में छोटा मोटा काम कर रहा होगा, छुप के। अदरवाइज कोई बड़ी जाली दूध की नेटवर्क इस वक्त मौजूद नहीं है अल्लाह के फजल से। और जो अथॉरिटीज़ हैं उनकी ख़ास सपोर्ट से हम उसको जो है वो तहस नहस कर चुके हैं। ठीक। ये फरमाइएगा कि ये दूध जो है इसका हम बड़ा तज़किरा सुनते हैं कि जाली दूध, उसमें बाज़ तो लोग मजाक से कहते हैं कि जो लोहे की
भैंसें हैं उससे दूध लिया जाता है। तो इसका क्या उन्होंने तरीका कार बना रखा है? जैली दूध कैसे बनाते हैं? क्या कोई ख़ास केमिकल इस्तेमाल होता है इसका? देखिए, बिल्कुल इसमें केमिकल्स इस्तेमाल होते हैं, हम इसी वजह से इनको ग़िज़ाई दहशतगर्द कहते हैं। उसकी वजह क्या है कि जो केमिकल्स ये इस्तेमाल करते हैं, उसकी कंपोज़िशन मैं पहले बताता हूँ जी। कि ये खुश्क दूध लेते हैं, अक्सर औक़ात वो स्मगल्ड होता है। अच्छा। उस खुश्क दूध के साथ ये 2 या 3 किस्म का वेजिटेबल घी जो है वो मिलाते हैं। अच्छा, अच्छा। उसके साथ जीएमएस एक केमिकल होता है, सीएमसी एक केमिकल होता है, बाज़ औक़ात यूरिया मिला देते हैं, बाज़ औक़ात अच्छा, यूरिया भी मिलाते हैं? बाज़ औक़ात फार्मलीन मिला देते हैं, बाज़ औक़ात हाइड्रोजन और पेरोक्साइड ये मिला देते सारी हैं। चीज़ें बड़ी खतरनाक हैं सेहत के लिए। तो ये इस तरह से मिक्सिंग करके ये एक फार्मूला बना के तो उसको जो है थोड़ी-सी कभी शुगर उसमें ऐड कर देंगे या सॉल्ट ऐड कर देंगे, उसको एक ख़ास जो है वो टेस्ट देने के लिए, या जो इन्होंने अडल्ट्रेंट्स इस्तेमाल किए हैं उनको मास्क करने के लिए। तो उसके बाद ये जो है वो आवाम को दे देते हैं। अब देखें ज़ुल्म क्या है कि पैसे आपने सही दूध के लिए सही दिए दूध के लिए। और केमिकल्स वाला महलूल उनको पिला दिया। अब उसकी वजह से WHO कहता है कि इससे आपके वाइटल ऑर्गन्स डैमेज हो सकते हैं, यानी कि ठीक। किडनीज इफेक्ट हो सकते हैं, आपका लिवर इफेक्ट हो सकता है, आपके इसके अलावा जो है हार्ट को ये अफेक्ट कर सकता अच्छा। है, ठीक है। तो एक बंदा पैसे दिल के लेके, जो अमराज में मुब्तला लोग हैं उनके लिए तो फिर ये ज़हर कातिल हुआ, बहुत ही खतरनाक देखें हुआ। ये जो स्पेशली WHO की रिपोर्ट है इसके मुताबिक तो ये ख़वातीन के लिए और बच्चों के लिए स्लो पॉइजन है। इसको स्लो पॉइजन का नाम जो है वो दिया WHO गया ने है दिया हुआ है। WHO तो की तरफ इस से। वजह से ये लोग जो हैं ये किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं है। तारीख में पहली दफ़ा इनके ऊपर इतने बड़े ऑपरेशंस हुए, पुलिस की मदद हमें रही, पीरा फोर्स की जो है वो मदद हमारे साथ जो है वो शामिल रही। हमने जहाँ पे AC साहबान को या DC साहबान को इन्वॉल्व करने की ज़रूरत थी, हमने उनको भी दरमियान में इन्वॉल्व किया और इनके खिलाफ सख्त एक्शन लेते हुए अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हम बड़े दावे से कह सकते हैं कि पंजाब में अल्हम्दुलिल्लाह 85 to 90% दूध जो है वो सही अवेलेबल है। ठीक है। अच्छा, ये बड़ी आपकी गुफ्तगू से मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये बड़े-बड़े माफियाज़ इनके पीछे हैं। तो क्या कभी काम करते हुए मज़ामत भी होती है इन पार्टियों की जानिब से? देखिए बात ये है कि इस तरह के ये क्रिमिनल्स जो हैं उनके खिलाफ काम करते हुए हमारी टीम्स के ऊपर हमले भी हुए। डॉक्टर खालिद एक नाम था, वो साहिवाल का रहने वाला था। उसके ऊपर 2019 में हमारी टीम के ऊपर उसने हमला किया। उसी हमले की FIR में वो आजकल जो है वो जेल में है। अच्छा, जेल में है। बहुत बड़ा नेटवर्क था, उसके ऊपर मज़ीद 6 FIRs हैं। रऊफ़ भट्टी जिसका मैंने तज़किरा किया इसके ऊपर जो है 8 FIRs हैं। मकसूद भट्टी के ऊपर 6 FIRs हैं और पुलिस के केसेस में मकसूद भट्टी नाम का जो शख्स है ये 392 की जो वारदात है उसके अंदर भी मतलूब है पुलिस को। तो इस तरह से मकसूद भट्टी के ऊपर KPK के अंदर भी जाली दूध बनाने की एक FIR मौजूद है। यानी ये तो बैनुस्सूबाई सतह का हुआ ना बंदा फिर ये बैनुस्सूबाई सतह का। इसी तरीके से वसीम नाम का एक शख्स है, गुलफाम नाम का एक शख्स है, वांखारा जो है ना कसूर के ये रहने वाले हैं। इनके ऊपर भी मुख्तलिफ 4-5 FIRs हैं और उसमें से एंटी टेररिज्म की भी एक दहशतगर्दी की भी है। वो भी है क्योंकि इन्होंने हमारी टीम के ऊपर हमला किया, हमारी गाड़ी को नुकसान पहुंचाया जिसकी वजह से इनके ऊपर दहशतगर्दी की FIR मौजूद है। तो ये बेसिकली एक हार्डन्ड क्रिमिनल्स हैं। ये बंदा कहे ना कि ये फर्स्ट टाइम ऑफेंडर है, ऐसा नहीं है। ये हैबिचुअल ऑफेंडर्स थे। तकरीबन रऊफ़ भट्टी, मकसूद भट्टी 1-1 लाख लीटर डेली जाली दूध जो है वो फराहम कर रहे थे। अच्छा। और 1-1 लाख लीटर्स तक। और मेनली इस्लामाबाद के अंदर और रावलपिंडी के अंदर इनका नेटवर्क था, उसको अल्लाह के फजल से हम ब्रेक कर चुके हैं। जो इनकी बहावल नगर वाली जगह थी, प्रोडक्शन यूनिट था, उसको भी हम कानून के मुताबिक बंद करके इनके ऊपर FIRs जो है वो करवा चुके हैं। तो ये समझना बड़ा ज़रूरी है कि एक तो ये इंसानियत के दुश्मन है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है कि जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं है। उसका मतलब क्या है? उसका मतलब ये है कि वो जो मिलावट करने वाला शख्स है वो आपको इस तरह का धोखा दे रहा है कि पूरी सोसाइटी को नुकसान पहुंचा रहा है। बेशक इसी तरह आप दूध समझ के ले रहे हैं, वो केमिकल्स हैं। आप उसको ग़िज़ाइयत समझ के ले रहे हैं कि मुझे इससे ग़िज़ाइयत बच्चों को मिलेगी, बच्चों की हड्डियां मजबूत होंगी, तो वो बच्चों के लिए एक तरह से स्लो पॉइजन है, स्वीट पॉइजन है। तो इस वजह से इनको मुआशरे के दुश्मन करार दिया गया है और मैं ये समझता हूँ कि इनको सख्त से सख्त सज़ाएं मिलनी चाहिए ताकि बाकी लोग इबरत पकड़ें। देखिए, हर सारिफ का ये हक है।
اگر میں ایک صارف ہوں یا آپ ایک صارف ہیں تو آپ کا حق ہے کہ جو دودھ آپ لینے کے لیے گئے آپ نے پیسے پورے دے دیے تو آپ کو چیز بھی تو صحیح ملنی چاہیے. صحیح ملنی چاہیے. آپ یورپ میں جاتے ہیں، آپ جاپان میں جاتے ہیں، وہاں پہ ملاوٹ کا تصور ہی نہیں ہے. وہاں پہ جو اس نے انگریڈینٹس مینشن کیے ہوئے ہیں وہ پورے کے پورے ہیں. آپ ان کی ڈکشنری کے اندر ملاوٹ کا لفظ ہی نہیں ہے. تو ہم سے تو وہ اس معاملے میں وہ لوگ اچھے ہو گئے. ہم کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں، بڑے اچھے کردار کے مالک ہیں. کردار تو یہ ہے کہ اگر آپ کی چیز جو ہے اس میں کوئی ایشو ہے تو آپ بتاؤ، آپ خود بتاؤ کہ یہ آپ پرابلم خود ہے. بتاؤ کہ میری چیز میں یہ ایشو ہے، اس وجہ سے میں اس کی قیمت کم کر کے دے رہا ہوں، آپ نے لینی ہے تو لے لیں. اگر نہ لیں اگر آپ کسی بھی صارف کو بتائیں گے کہ اس کے اندر کیمیکلز ہیں، کیا وہ لے گا؟ بالکل نہیں لے. لہٰذا یہ کسی بھی رعایت کے مستحق نہیں ہے. ان کو سخت سزائیں ملنی چاہیے. اور ہماری یہ کمٹمنٹ ہے کہ انشاءاللہ پنجاب کی زمین کو ہم نے ان غذائی دہشت گردوں سے پاک کرنا. چلیں یہ ہماری دعائیں اس حوالے سے آپ کے ساتھ ہیں. یہی فرمائیے گا کہ جو لوگ حکومت میں ہوتے ہیں، خصوصاً جو ایم پی ایز ہیں یا ایم این اے ہیں مختلف وفاق میں یا صوبوں میں، وہ بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ حکومتی نمائندوں کی جانب سے ایسے لوگوں کی سرپرستی ہوتی ہے. بعض اوقات ایسے مافیاز جو ہیں ان کے پیچھے وہ ہوتے ہیں. تو ایسا بھی کبھی کوئی تجربہ ہوا یا جو اس وقت جو سٹنگ گورنمنٹ ہے وہ آپ کے ساتھ کھڑی ہے، آپ کے جو آپریشنز ہیں ان کی سرپرستی کرتی ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اکثر اوقات جب کسی حکومتی نمائندے کو یا کسی سیاستدان حضرات کو کوئی بھی شخص ان کے حلقے کا جا کے ریکویسٹ کرتا ہے تو وہ ان کو بات صحیح نہیں بتاتا نہیں ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک. وہ کہتا ہے جی میرا ایشو کوئی نہیں تھا، انہوں نے مجھے بند کر دیا، ایسے ہی میری دکان کو یا میری پروڈکشن یونٹ کو بند کر دیا تھا. جب ہم ان کو بتاتے ہیں کہ جو ہے نا اس کا یہ ایشو تھا تو وہ سفارش سے پیچھے ہو جاتے ہیں. مطلب بڑی میں روٹین سے بات یہ بتا رہا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ صحیح کام کی سفارش کرنا بھی اچھا لگتا ہے، اور اگر وہ بات مان لی جائے، کوئی روٹین کی ایسی ایشو ہے کسی کا جو جائز ایشو ہے اس پہ، لیکن اگر کسی بندے نے جعلی دودھ بنایا ہے اور وہ کسی سے سفارش کروا رہا ہے تو پھر تو ہم اس کو بتا دیتے ہیں کہ جو ہے نا یہ گلٹی ہے، یہ گلٹی ہے. تو پھر وہ خود ہی اپنی سفارش سے بیک آؤٹ ہو جاتے ہیں. اور گورنمنٹ کی پالیسی بھی یہی ہے کہ اگر کوئی جائز بات ہے تو اس کے مطابق ضرور آپ دیکھ لیجئے، آپ ان کو آنر کریں جو پارلیمنٹیرینز ہیں یا کوئی بھی مطلب اس طرح کے ان کو حقائق بتائیں. اور اگر ان کو حقائق کسی نے نہیں بتائے تو آپ ان کو صحیح بات بتائیں. تو میرا خیال ہے جب آپ صحیح بات ان کو بتاتے ہیں تو پھر اس کے بعد وہ غلط چیز کے لیے سفارش کوئی بھی نہیں کرتا. بالکل ٹھیک. اچھا فرض کریں چونکہ صوبہ ہمارا بہت بڑا ہے، 41 کے قریب اضلاع ہیں، اور آپ ڈائریکٹر جنرل فوڈ اتھارٹی پنجاب ہیں، یعنی پورے صوبہ میں یہ جو جہل ساز ہیں، جو غذائی دہشت گرد ہیں، ان کے خلاف آپریشن کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. تو دور دراز کے علاقوں میں بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں، جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے ہمارے ٹی وی چینلز کے ذریعے، وہ اپنے علاقے میں اگر محسوس کریں کہ یہ بندہ ملاوٹ کرتا ہے تو وہ کیسے آپ کو اطلاع دیں؟ دیکھیں 1223 ہمارا ٹول فری نمبر ہے، اس 1223. اس کے علاوہ بھی سی ایم کا کمپلینٹ سیل موجود ہے، اسی طرح سے پی ایف اے کا اپنا کمپلینٹ سیل موجود ہے، پی ایف اے کا اپنا جو ہے وہ آئی ٹی بیسڈ جو ہے نا کمپلینٹ سسٹم موجود ہے. آپ ان تمام پلیٹ فارمز میں سے کسی بھی پلیٹ فارم کے ذریعے اپنی کمپلینٹ کو اندراج کروا سکتے ہیں. ٹھیک. اور ہم اس کے قانون کے مطابق اس ایکشن لیں جو ہے وہ ایکشن لیں گے. ٹھیک، زبردست. اچھا اب سردی کی طرف آئیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ سردیوں میں مچھلی کا استعمال بڑھ جاتا ہے، اور وہ آئٹمس سویٹس کی جن میں دودھ کا استعمال زیادہ ہوتا ہے جیسے برفی ہے، کھویا ہے، یہ بھی عمومی طور پہ بڑھ جاتا ہے اس کا استعمال. کچھ اور چیزیں بھی ہیں. تو مجھے یہ کہیے گا کہ اس حوالے سے بھی مانیٹرنگ حکومت پنجاب کی آپ کی نگرانی میں جاری ہے، اور اس ضمن میں آپ نے کوئی کیا کو آپ نے پن پوائنٹ کیا کہ یہ جو فلاں جگہ پہ گڑبڑ ہے؟ دیکھیں یہ ہماری سیزنل کیمپینز چلتی رہتی ہیں. جیسے اگر گرمیاں ہوں گی تو بیوریجز کے استعمال کے حوالے سے ہم بیوریجز کے اوپر اپنی انسپیکشنز کو زیادہ ٹائٹ کرتے ہیں، تیز کر دیتے ہیں. ٹھیک. سردیوں میں جن چیزوں کا استعمال ہوتا ہے جیسے فش ہے، فش فرائنگ کے یونٹس جو ہیں وہ کافی حد تک ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں. سوپ بنانے والے جو فوڈ بزنس پوائنٹس ہیں وہ ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں. اسی طرح سے کھویا کا استعمال جو ہے وہ زیادہ ہو جاتا ہے. اور اسی طریقے سے یہ جو
گاجر وغیرہ کا حلوہ اور اس گاجر طرح کا کی حلوہ چیزیں وغیرہ ہوتی ہیں وہ زیادہ عام ہو جاتی ہیں. تو ہماری جو سردیوں میں انسپیکشنز ہیں وہ روٹین سے فش فرائنگ یونٹس کے حوالے سے، کھویا یونٹس کے حوالے سے، جو حلوہ وغیرہ کے پوائنٹس ہیں ان کے اوپر، سویٹس اینڈ بیکرز کے اوپر جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہیں. اور میں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ پچھلے سمجھ لیں کہ جب سے 15 نومبر سے ہماری یہ کیمپین جو ہے وہ چل رہی ہے، تو اس پہ ہم نے تقریباً 2500 کے قریب فوڈ بزنس پوائنٹس کا جو ہے نا وہ یہ سردیوں سے ریلیٹڈ جو آئٹم تیار کرتے جو ہیں فش فرائنگ والے پوائنٹس تھے 2500 کے قریب ہم نے ان کا انسپیکشن کی، اور ان میں سے 6 یونٹس کو بند کیا جہاں پہ ہائیجین کے اور فوڈ سیفٹی کے ایشوز پائے جاتے تھے. ٹھیک. تقریباً 1 کروڑ کے قریب ہم نے مختلف جو ہے وہ اس کے اوپر فائنس مختلف علاقوں کے اندر جو ہے وہ کیے، اور تقریباً 2000 لیٹر کے قریب رینسڈ آئل جو تھا اس کو قانون کے مطابق ہم نے تلف کیا. اسی طریقے سے کھویا کے بہت سے یونٹس ہم نے جو ہے وہ بند کیے ہوئے ہیں پورے پنجاب کے اندر. اور مقصد یہی ہے، دیکھیں کہ مقصد ہے صارف کی طرف جو ہے جو چیز بھی جا رہی ہے وہ فوڈ سیفٹی کے سٹینڈرڈز کے مطابق ہونی چاہیے، مروجہ جو اصول ہیں ان کے مطابق ہونی چاہیے. اگر ان قوانین کے وہ برخلاف ہے، یعنی کہ وہ سب سٹینڈرڈ ہے یا اڈلٹریٹڈ ہے، تو ہم اس کو قانون کے مطابق اس پہ ایکشن لیتے ہیں. بالکل ٹھیک، زبردست. اچھا یہ فرمائیے گا کہ جیسا میں نے شروع میں بھی کہا کہ اب چند دن بعد 2026 شروع ہوگا، تو اگلے سال کے لیے کیا ترجیحات ہیں فوڈ اتھارٹی کی؟ کون سے ٹارگٹس ہیں؟ شہریوں سے آپ کو کیا تعاون درکار ہے؟ دیکھیں، ایک تو انشاءاللہ اگلے سال میں ہم ملک کے حوالے سے مزید اپنے آپریشنز کو بہتر کر کے انشاءاللہ اگلے سال میں ہم اس بات کو مزید انشور کریں گے کہ کوئی بھی جعلی دودھ مارکیٹ میں نہیں آئے، نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ سلاٹر ہاؤسز کے حوالے سے ہم نے نئی ریگولیشنز بنائی ہیں جس میں ہم پبلک سیکٹر کے سلاٹر ہاؤس اور پرائیویٹ سیکٹر کے جو سلاٹر ہاؤسز ہیں ان کی انسپیکشنز کو جو ہے وہ زیادہ کریں گے اور بہتر کوالٹی کا جو گوشت ہے اس کی فراہمی کو یقینی بنائیں گے. تیسری چیز کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا ہیڈ کوارٹر جو ہے اس کے بھی انشاءاللہ اگلے سال کے شروع میں اس کے اوپر بھی کام شروع ہو جائے گا. تو پنجاب فوڈ اتھارٹی کا اپنا جو دفتر ہے وہ بھی انشاءاللہ اس حوالے سے جگہ ایکوائر ہو چکی ہے، جگہ ایکوائر ہو گئی ہے. اس کے علاوہ جو ہے پی این ڈی بورڈ نے اسکیم اپروو بھی کر دی ہے. اگلے سال میں اس کا بھی آغاز، کنسٹرکشن کا آغاز جو ہے وہ انشاءاللہ ہو جائے گا. چوتھی چیز یہ ہے کہ اسکول میل پروگرام کو بھی اگلے سال ہم زیادہ اسکولس میں انہینس کریں گے. اس سال ہم 70 اسکولوں کے 20,000 بچوں کو اسکول میل دے رہے تھے، اگلے سال ہم اس کا دائرہ کار مزید جو ہے وہ بڑھائیں گے. پانچویں چیز یہ ہے کہ اسٹریٹ فوڈ مشن جو ہے وہ ہم نے شروع کیا لاہور میں، اگلے سال اس کو ہم پورے پنجاب تک اس کا دائرہ کار جو ہے وہ بڑھائیں گے. چھٹی چیز یہ ہے کہ اویئرنیس کی کیمپین جو کہ ہم نے فوڈ بزنس آپریٹرز کی اویئرنیس اور ٹریننگ کی کیمپین ہے، پلس صارفین کی جو ٹریننگ اور ان کی آگاہی مہم ہے اس کو بھی ہم پہلے سے زیادہ انہانس کریں گے. ساتویں چیز یہ ہے کہ نیوٹریشن ویل بینگ کے اوپر کہ بچوں کی نیوٹریشن کو اور بیلنس ڈائٹ کو ہم نے کیسے انشور کرنا ہے، اڈولسسنٹ گرلز کو کیسے انشور کرنا ہے، اور اوور آل جنرل پبلک کی جو ہیلتھ اور نیوٹریشن ویل بینگ ہے اس کو کیسے اس کے اوپر ورک آؤٹ کرنا ہے. تو وہ بھی ہمارے اگلے سال کے جو ایک ٹارگٹس ہیں اس کا حصہ ہوگا. اور انشاءاللہ ہم اپنی جو اس سال کی کارکردگی ہے اس سے بہتر انشاءاللہ اگلے سال میں کام کریں گے کہ زیرو ٹالرنس کی جو چیف منسٹر صاحبہ نے ہمیں پالیسی دی ہے، زیرو ٹالرنس اگینسٹ دا ملاوٹ مافیا، اسی کو ہم پرسو کریں گے اور مزید اپنی کیپیسٹی کے اندر جو ہے وہ اضافہ کریں گے. چلیں، بہت شکریہ عاصم بھائی، آپ ہمارے مہمان بنیں اور ہمیشہ آپ ہمارے ساتھ محبت کرتے ہیں، ہمارے لیے وقت نکالتے ہیں. ناظرین، عاصم جاوید ڈی جی فوڈ اتھارٹی پنجاب، ان کی گفتگو آپ نے سنی، اور ان کی جتنی گفتگو ہے وہ انہوں نے اپنے سائڈ سے جو اپنی کوششیں ہیں وہ ہمیں بتائیں، اور ان کا مقصد یہ تھا کہ جو ان کے آپریشن ہیں، ان کی جو کوششیں ہیں، ان کے اثرات آپ سنیں، اور ظاہر ہے جو آپ کی ذمہ داری ہے، آپ نے جہاں پہ محسوس کیا کہ یہاں پہ ملاوٹ ہو رہی ہے، وہ پھر آپ ان سے تعاون کریں. اور ایک چیز میں آپ سے ضرور گزارش کروں گا کہ یہ جتنی بھی کوشش کر لیں، یہ فوڈ اتھارٹی کر لے، محکمہ ہیلتھ کر لے، محکمہ ایجوکیشن کر لے، وفاقی یا صوبائی حکومت کر لے، جب تک آپ نے تعاون نہیں کرنا، چیزوں کے جو مکمل طور پہ جو اثرات ہیں وہ نہیں ملیں گے، نتائج اس وقت تک 100% نہیں ملیں گے جب تک آپ کا تعاون جو ہے وہ ان کوششوں میں شامل نہیں ہوگا. اس حوالے سے ایک شعر بھی ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال اپنی حالت کے بدلنے کا. مجھے میرے آج کے مہمان ڈی جی فوڈ اتھارٹی پنجاب محترم عاصم جاوید کے ساتھ اجازت دیجیے. ناظرین، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا.
اللہ آپ کا حامی ناصر ہو.